अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अब्दुर्रहमान है। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब को अपने ज़ुबान में रखे। दोस्तों, सेक्रेटरी एजुकेशन अकबर लकारी ने आपके पीएसटी, जीएसटीज़ और तमाम तर एजुकेशन डिपार्टमेंट के तहत जो जॉब्स आएंगी या आने वाली हैं या चल रही हैं, उसके लिए बड़ी नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी कर दी है। रिक्रूटमेंट पॉलिसी 2021 थी, उसके अंदर अमेंडमेंट की गई है, उसके अंदर चेंजेस की गई हैं। जो हालिया पीएसटी, जीएसटीज़ जो चल रही हैं, जॉब्स टेस्ट हो चुके हैं और जो है वो पासिंग क्राइटेरिया भी चेंज कर दिए गए। ये तमाम तर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है ऑफिशियल। इसके अंदर पीएसटी और जीएसटी के लिए बड़ी खुशखबरियाँ हैं और ये पूरा जो अमेंडमेंट पॉलिसी है, इसके अंदर काफ़ी जो कैंडिडेट्स हैं उनको पॉइंट समझ नहीं आ रहे, तो तमाम तर पॉइंट्स आपको बताएंगे। इसके अंदर आपके लिए बड़ी खुशखबरियाँ भी हैं और कुछ कैंडिडेट्स के लिए कुछ बुरी खबरें भी इसके अंदर मौजूद हैं। तो ये तमाम तर जो आपकी पॉलिसी है 2021 की जो अमेंडमेंट की गई है, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें चेंज की गई हैं, ये तमाम तर इस नोटिफिकेशन की आपको समरी बताएंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखिए और जानिए इसी के बारे में। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन के ऊपर प्रेस कर दें ताकि आपको रोज़ाना पीएसटी, जीएसटी और जॉब्स की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सकें। चलिए शुरू करते हैं। हमने आपको बताया था कि ये जो बयानात जो भी वज़ीर आला हैं या एजुकेशन मिनिस्टर या सेक्रेटरी हैं, जो बयानात तो देते रहते हैं, लेकिन हतमी नोटिफिकेशन आता है तो वो बात पक्की हो जाती है। वो 110% जो है वो बात पक्की हो जाती है, यानी पत्थर पे लकीर जो है वो उसको समझा जाता है। तो ऑफिशियली आपका नोटिफिकेशन आ चुका है पीएससी जेसी के लिए। तो इस सबसे पहले आपको बारी बारी इसके अंदर समझाएंगे आपकी क्या क्या चीज़ें चेंज हुई हैं। तो आपने जो है वो इसको गौर से सुनना है ताकि आपको कन्फ्यूजन कोई भी ना हो। तो हम बारी बारी इसके अंदर पढ़ते हैं। तो दोस्तों, आपकी जो 2021 की पॉलिसी थी पूरे एजुकेशन डिपार्टमेंट की, जिसके अंदर जो भी थी आपकी जॉब्स पीएससी, जीएसटीज़, आपकी ईसीटी, आपकी एचएसटी वगैरह सारी चीज़ें, एसएसटी, तो तमाम जो पॉलिसी थी वो 2021 बनाई गई थी, लेकिन उसके अंदर कुछ चीज़ें जो हैं वो सही नहीं थी। वो एक बार चेंज की गई थी, अब दोबारा उसको चेंज किया गया, उसके अंदर अमेंडमेंट की गई हैं। तो अब जो अमेंडमेंट की गई हैं, जो कल की जो काबीना का मीटिंग थी उसके अंदर जो चीज़ चेंज की गई हैं वो आपको बारी बारी यहाँ पे बताएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ पर पहला पॉइंट है, यहाँ पर ये लिखा गया है कि ये जो पॉलिसी है वो आपके स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उसके अंदर आपकी प्राइमरी स्कूल्स हैं, सेकेंडरी स्कूल है, हायर सेकेंडरी स्कूल है, उनके ऊपर ये लागू होगी। उसके बाद रिक्रूटमेंट ऑफ प्राइमरी स्कूल टीचर्स विल बी मेड ऑन द स्पेसिफिक एंड ऑन यूसी बेसिस। दोस्तों, आपकी पुरानी जो पॉलिसी थी उसके अंदर पीएसटी जो थी आपकी सीट्स वो आपकी यूसी बेस थी। अब जो चेंज किया गया उसके अंदर रिक्रूटमेंट ऑफ प्राइमरी स्कूल टीचर्स विल बी मेड ऑन स्पेसिफिक स्कूल ऑन तालका बेसिस। तो अब आपकी जो पीएसटी की जो जॉब्स हैं वो आपकी तालका बेस कर दी गई हैं, पहले आपकी यूसी बेस थी। उसके बाद यहाँ पर जो लिखा गया है पूरा, यहाँ पर बहुत बड़ी लिखी गई है अंग्रेज़ी, तो उसको समराइज़ करते हैं आपके लिए। तो इसके अंदर ये था पुरानी पॉलिसी के अंदर के आपकी अगर यूसी के अंदर आपके नंबर ज़्यादा हैं और सीट्स नहीं बचती, तो बराबर वाली नेबरहुड जो यूसी है उसके अंदर अगर कैंडिडेट्स इतने पास नहीं हैं लेकिन सीट्स बची हुई हैं तो आपको उसके अंदर शिफ्ट किया जाएगा। तो उसके हवाले से ये पॉलिसी मौजूद थी। तो अब यहाँ पर इसको चेंज कर दिया गया और यहाँ पर इसको चेंज कैसे किए गए, चेंज इस तरह से किया गया कि द पोस्ट ऑफ प्राइमरी स्कूल टीचर्स शैल बी फिल्ड बाय द अपॉइंटमेंट ऑफ द पर्सन डोमिसाइल्ड इन पर्टिकुलर तालका। अब आपकी जो नेबरहुड यूसी है उसका भी कॉन्सेप्ट जो है यहाँ पर ख़त्म कर दिया गया है। अब आपकी जो है वो टॉप टू बॉटम जो है वो मेरिट लिस्ट जो है वो आपकी तालका बेस जो है वो बनेगी, लेकिन इसके अंदर स्पेसिफिक स्कूल यानी आपकी यूसी के अंदर सीट्स हैं तो आपको और आपकी नंबर ज़्यादा हैं, पासिंग नंबर हैं, तो आपको अपने ही यूसी और स्कूल के अंदर मिलेंगे। और ये पूरा अगर नेबरहुड यूसी के अंदर सिलसिला जाता है तो उसके बाद आपकी जो है वो मेरिट लिस्ट जो है वो आपकी तालका बेस के ऊपर बनेगी। उसके बाद रिक्रूटमेंट ऑफ जूनियर एलिमेंट्री जेईएसटी विल बी मेड ऑन यूसी बेसिस। तो सबसे पहले जो पहली प्रायोरिटी जेईएसटी के अंदर थी वो आपकी यूसी बेस थी, उसके बाद वो तालके के अंदर शिफ्ट होती थी। अब इस पॉलिसी के अंदर रिक्रूटमेंट ऑफ जूनियर एलिमेंट्री स्कूल टीचर्स विल बी मेड ऑन द स्पेसिफिक ऑन तालका बेसिस। अब आपकी जेईएसटी जो है वो यूसी बेस भी ख़त्म कर दी गई है। अब आपकी ये तालका बेस जो है वो जेईएसटी भी कर दी गई है, यानी पीएसटी भी तालका बेस और आपकी जेईएसटी भी तालका बेस। अब इससे ये कन्फ्यूजन आप ना लें अपने जहन के अंदर कि आपकी अगर यूसी के अंदर सीट्स मौजूद हैं और आपके नंबर हैं
تو آپ کو اپنے یو سی کے اندر ہی وہ سیٹ ملے گی۔ اب یہ اس کے لیے ہے جہاں پہ آپ کی جو ہے وہ سیٹس آپ کی یو سی کے اندر نہیں بچتی ہیں اور آپ کے نمبر پورے تعلقے کے اندر زیادہ ہیں تو آپ کی تعلقے کے اندر شفٹ ہو جائے گی، لیکن آپ کی یو سی کے اندر بھی سیٹس موجود ہیں اور آپ کے نمبر بھی پاسنگ ہیں تو آپ کو جو ہے وہ اسی یو سی کے اندر ملے گی۔ ٹھیک ہے، یہ ذہن میں نشین کر لیں آپ بات۔ اس کے بعد یہاں پر پوسٹ جونیئر ایلیمنٹری، اس کے اندر بھی یہی تھا کہ آپ کی نیبرہڈ یو سی کے اندر تھی پہلی پرائورٹی آپ کی جے ایس ٹی کے اندر، اس کے بعد نیبرہڈ کے اندر تھی یو سی کے اندر یعنی برابر والی یو سی جس کا بارڈر آپ کی یو سی سے ملتا ہو، اور اس کے بعد یہ تعلقے کے اندر شفٹ ہوتی تھی۔ اب جو جے ایس ٹی ہے آپ کی وہ آپ کی یہاں پر جو ہے وہ تعلقہ بیس کر دی گئی ہے۔ تو یہاں پر دوسرا جو پوائنٹ ہے یہاں پہ ڈویژنل ڈسٹرکٹ سلیکشن کمیٹیز ہیں وہ آپ کی بنا دی گئی ہیں، وہ آپ کی جو ہیں وہ یہاں پر تعلقہ بیسڈ آپ کی جو لسٹ ہے جو کوٹاز ہیں آپ کے اس کو دیکھ کر کے آپ کی جو ہے وہ لسٹ پوری تعلقہ بیس کے اوپر یہ بنائیں گی۔ اس کے بعد آپ ویٹنگ لسٹ آف سلیکٹڈ کینڈیڈیٹ ول بی مینٹین فار پیریڈ آف 1 ایئر۔ پچھلی جو پالیسی تھی اس کے تحت آپ کی جو پی ایس سی جیسی جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جو ویٹنگ لسٹ تھی وہ آپ کی ایک سال کے لیے تھی۔ اب جو امینڈمنٹ اس کے اندر کی گئی اس کے اندر آپ کی جو ویٹنگ لسٹ ہوگی اس کی ڈیوریشن آپ کی 2 سال کی ہوگی پی ایس سی جیسیز اور تمام جابس کے لیے۔ اس کے بعد ان دا کیس آف دا ویکینٹ پوسٹ آف پی ایس ٹیز ای ایس ٹی جی ایس ٹی تو یہ وہی پوائنٹ ہے کہ آپ کی پہلے 1 سال کے لیے آپ کی جو ہے وہ تھی ویٹنگ لسٹ کے اندر کینڈیڈیٹ جاتے تھے، اب جو ہے وہ اس پالیسی کے تحت آپ کی جو ہے وہ ڈیوریشن ویٹنگ لسٹ کی جو کر دی گئی ہے وہ آپ کی جو ہے وہ 2 سال کر دی گئی ہے اس کے اندر۔ اس کے بعد یہاں پر مزید جو پوائنٹس ہے اونلی سچ نمبر آف سلیکٹڈ کینڈیڈیٹس ول بی ایشوڈ آفر لیٹر ان دا آرڈر آف دا میرٹ لسٹ ایز دے آر ویکینسیز اویلیبل ان دا پرٹیکولر یوسز۔ تو پہلے جو ہے وہ ان کو آفر لیٹر جاری کیے گئے تھے جو کہ اویلیبل یو سی کے تحت جن کی میرٹ لسٹ بن رہی تھی ان کو آفر لیٹر ملیں گے۔ تو اب یہ جو پالیسی ہے یہ بھی پوائنٹ سیم یہاں پر موجود ہے کہ اب جو ہے وہ آپ کی اسی طرح سے ہوگا، جو میرٹ لسٹ کے اندر آئیں گے تعلقہ بیس کے اندر اس کو جو ہے وہ آفر لیٹر دیے جائیں گے اور سب کو نہیں دیے جائیں گے جو 40 کے اوپر پاس ہیں۔ اس کے بعد لسٹ آف کینڈیڈیٹس آن ویٹنگ لسٹ، یہ دوبارہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں، دوبارہ پوائنٹ ڈالا گیا ہے کہ آپ کی 1 ایئر کی تھی اب 2 سال کی کر دی گئی۔ سلیکشن آف کینڈیڈیٹ فار ڈفرنٹ کیٹیگریز ول بی اسکول تعلقہ بیسز، تو سلیکشن بیس آپ کی تعلقہ بیس ہوگی، سلیکشن جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ آپ کی تعلقہ بیس ہوگی، لیکن یہاں پر دوبارہ بتا رہے ہیں آپ کو اگر یو سی کے اندر آپ کی سیٹس ہیں اور آپ کے نمبر ہیں تو آپ کو یو سی کے اندر ملے گی، تعلقہ کے اندر بعد میں شفٹ ہوگی جب آپ کی یو سی کے اندر سیٹس بھی موجود ہوں اور جو ہے وہ آپ کی پاسنگ بھی نہ ہو پھر وہ تعلقے بیس پہ چلی جائیں گی۔ اب جو مین پوائنٹ ہے یہاں پر جو اس پالیسی کے اندر کیا گیا ہے، پہلے جو آپ کی تھی 55 جو نمبر تھے وہ میل کینڈیڈیٹ پاس تھے، اس کے بعد فیمیل جو ہیں وہ 50 پہ پاس تھیں، اس کے بعد منورٹی جو ہیں وہ 50 کے اوپر پاس تھیں۔ اب اس کو چینج کر دیا گیا ہے، اب جو ہے وہ 40 نمبر سب کے لیے جو ہے وہ پاسنگ کر دیے گئے ہیں، اور جو اسپیشل پرسن اور ہارڈ ایریاز ہیں ان کو 33 کے اوپر ہی رکھا گیا، اس کو نہیں چھڑا گیا ہے، لیکن جو آپ کے 55 میل تھے 50 فیمیل 50 منورٹیز ان کو چینج کر دیا گیا ہے۔ اب آپ کے 40 نمبر کے اوپر تمام کینڈیڈیٹس کو پاس قرار دیا گیا ہے۔ اب پاس قرار دینے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ سب کو جابس ملے گی، اب یہ آپ کا جو پی ایس سی جیسی کا پروسیس ختم ہوگا یہ والا اس کرائٹیریا کے مطابق۔ اس کے بعد آپ کی جو ریمیننگ سیٹس ہوں گی اس کے اوپر آپ کی 40 کے اوپر جو بھی میرٹ لسٹ جس کے بھی نمبر بنتے ہوں گے اس کو جو ہے وہ یہاں پر دیا جائے گا۔ اس کے بعد یہاں پر یہ بھی کہا گیا ہے کہ جس کے 40 سے نمبر کم ہیں تو وہاں پہ جو ہے وہ یہ تعلقات ہیں جہاں پہ 40 کے کم نمبرز ہیں ان کو جو ہے وہ ٹریننگ کرائی جائے گی، یعنی ان کی تیاری کی جائے گی اور ان کو دوبارہ ٹیسٹ دینے کا موقع دیا جائے گا اور ان کے بعد ان کو جابس دی جائے گی۔ یہ جو تعلقات ہیں جن کے اندر آپ کو 40 سے کم نمبر ہیں اور آپ کو جو ہے وہ دوبارہ ٹریننگ کرائی جائے گی اور وہ بھی حکومت کے خرچے کے اوپر، اور آپ کو دوبارہ ٹیسٹ آئی بی لے گا اور آپ پاس ہوں گے تو آپ کو جاب ملے گی۔ یہ جو تعلقات ہیں یہ تقریباً 18 تعلقات ہیں جس کے اندر آپ کے گھورا باڑی، کیٹی بندر، میرپور ساکرو، ٹھٹھا جاتی، کھاڑو چند، میرو بھاترو، شاہ بندر، شہید فضل راہو، تھانو، بولا خان، مہاجھند، تھل، ٹانگوانی، جام نوازری، شجاع آباد، بھولری، شاہ کریم اور ٹنڈو آدم خان، ٹنڈو غلام،
تو دوستوں یہ تمام تر ڈیٹیلس ہیں، امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی تمام تر جو امینڈمنٹ پالیسی ہے۔ اس کے اندر جو مین پوائنٹ ہے وہ آپ کے یہاں پر جو آپ کے 40 کے اوپر پاس کر دیا گیا ہے آپ کو، اور اس کے بعد آپ کی جو پی ایس سی جی ایس ٹی یہ جو ہے آپ کے یو سی بیس نہیں ہوں گی، تعلقہ بیس ہوں گی۔ اس کے بعد جو مین پوائنٹ ہے وہ آپ کا ویٹنگ لسٹ جو ہے وہ 1 سال کے لیے تھی پہلے، اب 2 سال کے لیے ہوگی، اور جو مین چیزیں ہیں وہ ہم نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اب ویڈیو لمبی ہو رہی ہے تو آپ کی جو بھی کنفیوژن ہے یا ہم سے کوئی مسٹیک ہو گئی تو آپ کمنٹ کے اندر بتا سکتے ہیں، ہم آپ کی جو ہے وہ اس کے اندر بھی ہیلپ کریں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کمنٹ شیئر کریں، واٹس ایپ پر، فیس بک پر۔ اللہ حافظ دوستوں، پاکستان زندہ باد۔